شہر اور اطراف سے آئے ہوئے بزرگوں، نوجوان دوستوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، عزیز بچوں، اللہ جل شانہ اپنے بندوں پر نہایت شفیق اور مہربان ہے۔ اس کی شفقت، اس کی رحمت کا ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے۔ سارے لوگ اسی کا دیا ہوا کھاتے ہیں، اسی کی بنائی ہوئی دھرتی پہ رہتے ہیں، اور اسی کے بنائے ہوئے وسیع و عریض آسمان کے تلے زندگی گزارتے ہیں، اسی کا دیا ہوا فری میں آکسیجن حاصل کرتے ہیں۔ نہ جانے کتنی نعمتیں اللہ نے اپنے بندوں پہ نچھاور کی ہیں۔ یہ اللہ کی رحمت نہیں ہے، شفقت نہیں ہے، اور مہربانی نہیں ہے تو کیا ہے؟ اس کے باوجود بھی لوگ اس پاک پروردگار کی شان میں کتنی گستاخیاں کرتے ہیں، کتنی گالیاں دیتے ہیں، اس کی عظمت کی دھجیاں اڑاتے ہیں، اس کی کبریائی، اس کی شکتی، اس کی طاقت، اس کے پاور کا لوگوں کو اندازہ ہی نہیں ہے۔ کھلے عام اللہ کی دھرتی پہ لوگ اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں۔ اگر اللہ لوگوں کو ان کے گناہوں پہ پکڑنا شروع کر دے تو معلوم ہے کیا ہوگا؟ اس دھرتی پہ کوئی بھی جاندار ہی نہیں بچے گا۔ وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِن دَابَّةٍ، اگر اللہ لوگوں کو ان کے ظلم اور زیادتی پہ پکڑنا شروع کر دے نا، اس روئے زمین پہ کوئی بھی جانور، کوئی بھی جاندار نہیں بچے گا۔ لیکن اللہ ان کو ایک مقررہ وقت کے لیے مہلت دیتا ہے، ٹالتا ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ اللہ اتنا شفیق ہے، اتنا مہربان ہے، پھر یہ بلائیں کیوں آتی ہیں، وبائیں کیوں آتی ہیں، یہ آزمائشیں کیوں آتی ہیں؟ ارے یہ تو ہمارے اپنے ہاتھ کی کمائی ہے، یہ ہماری بدعمالیوں کا نتیجہ ہے۔ وما اصابکم من مصیبہ فبما کسبت ایدیکم، یہ تمہارے ہاتھوں کی، ہمارے ہاتھوں کی کمائیاں ہیں یہ جو مصیبتیں آتی ہیں۔ اور نہ جانے کتنی غلطیوں کو، نافرمانیوں کو اللہ معاف کر دیتے ہیں، سب پہ نہیں پکڑتے اللہ، بہت تھوڑے گناہوں پہ اللہ پکڑتے ہیں۔ ورنہ اس زمین کا نقشہ ہی بدل جائے۔ تو ایک بات طے ہے، اللہ کو اپنے بندوں کو عذاب میں گرفتار کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ بھئی اللہ کیوں عذاب دے گا؟ یہ سارا تام جھام، سارا انتظام، یہ سب کچھ اللہ نے حضرت انسان کے لیے کیا ہے، تو حضرت انسان پہ وہ عذاب کیوں نازل کرے گا؟ انہیں کیوں برباد کرے گا؟ کیوں انہیں مٹا دے گا؟ بھائی ما یفعل اللہ بعذابکم، اللہ تمہیں عذاب دے کے کیا کرے گا؟
अल्लाह को अजाब देने में कोई दिलचस्पी नहीं है। इन शकरतुम व आमनतुम, बस तुम ठीक रहो, बंदे बन के रहो, अपने दायरे से आगे मत जाओ, शुक्रिया अदा करो। जुमा में मैंने आपको बताया था, उसकी दी हुई नेमतों को खाओ पियो, शुक्रगुजार बन के रहो और मोमिन बन के रहो, ईमान वाली जिंदगी गुजारो, तो अल्लाह तुम्हें अजाब देके क्या करेगा। तो दोस्तों, सवाल यह है कि अल्लाह का अजाब कब आता है, क्यों आता है। कुरान मजीद हम और आप पढ़ते हैं, कुरान के सफहात पे आप देखेंगे बहुत सारी कौमों के वाकयात को अल्लाह ने कहीं तफसीलन, कहीं इजमालन, कहीं तफसील से, कहीं इख्तिसार से अल्लाह ने उन कौमों के तज़किरे किए हैं जिन पे अल्लाह का अजाब आया और जिन्हें तहस नहस कर दिया गया, बर्बाद कर दिया गया, एक भी आदमी को जिंदा नहीं छोड़ा गया, उनकी जड़ें काट के रख दी अल्लाह ने, निशाने इबरत बना दिया अल्लाह ने उन्हें। और बाज मुअज्जब कौमों की बस्तियां आज भी मौजूद हैं, निशाने इबरत बनी हुई है, आज भी मौजूद है, निशानात मौजूद हैं, वो लोकेशन मौजूद है, वो जगह मौजूद है। तो सवाल यह है, ऐसी शान और शौकत वाली कौमें जिनकी शोहरत के डंके बजते थे, जिनके नामों का तूती बोलता था, बड़ी ताकतवर कौमें, बड़ी आसाइशें अल्लाह की तरफ से उन्हें मुहैया थी, बड़ी नेमतें मुयस्सर थी, मिटा दिए गए, बर्बाद कर दिए गए, सारी नेमतें छिन गई और अल्लाह ने इनकी कहानी खत्म कर दी और इनकी जगह पे अल्लाह ने दूसरी कौमों को आबाद कर दिया, खत्म कर दिया उनकी कहानी। अब पढ़िए कुरान, ये किस्से जो कुरान बयान करता है, ये स्टोरी, तो ये स्टोरी किस लिए कुरान बयान करता है। कुरान की जो कहानियां है ना, इबरत के लिए है, कहीं हम पे भी वैसा अजाब ना आ जाए। और अजाब यही नहीं है कि आसमान से पत्थरों की बारिश हो जाए तब आप मानोगे कि यह अजाब है, या बस्तियों को उठा के आसमान की बुलंदी से अगर पटक दिया जाए उल्टे तब आप मानोगे कि यह अजाब है। अजाब की बहुत सारी शक्लें होती है और अजाब आता रहता है। देखने वाली आंख चाहिए, इबरत पकड़ने वाला दिल चाहिए। कोरोना जैसी बीमारी आई, खतरनाक, आप क्या मानते हो इसको? ये कोई आम सी बीमारी थी, आई चली गई। पहले ताउन की बीमारी फैलती थी, अजाब है यार, उससे भी डेंजर और खतरनाक बीमारी। हम सब उस मरहले से, उस दौर से गुजर चुके हैं। अब कितने चले गए बेचारे। कहीं सैलाब आ जाता है, आसाम वालों से पूछो, भी सैलाब अजाब नहीं है। अगर पानी हद से तजावुज कर जाए, आपके घरों में घुस जाए, आपकी फसलों को तबाह कर दे, इंसानी जानें तलफ हो जाए, तो क्या लगता है आपको? यह अजाब नहीं है? और जलजला आ जाए तो क्या मानते हो आप इसको? धरती हिलने लगे। अभी जलजला आया एक मुल्क में 7.5 का जलजला, इतना खतरनाक जलजला कि आपने देखा होगा अपनी निगाहों से। आलीशान इमारतें और बड़े बड़े टावर ताश के पत्तों की तरह ध्वस्त हो गए लोगों की निगाहों के सामने।
चीखते बिलकते हुए लोग भाग रहे हैं अपनी जान बचाने के लिए। ये सब अजाब है दोस्तों, ये सब हमारे करतूतों का नतीजा है, हमारी बदामालियों का नतीजा है। जालिम हुक्मरानों को अल्लाह मुसल्लत कर देता है, चुन चुन के जो बदला लेते हैं, मारते हैं, काटते हैं। ये अजाब नहीं है, क्या है ये? दोस्तों, जब भी अजाब आता है बदामालियों की वजह से आता है। जब नाफरमानियां इतनी ज्यादा हो जाती हैं, लोग अपने मौला को, अपने पालनहार को नाराज कर देते हैं और अल्लाह की तरफ रुजू नहीं करते। अरे वो तो गफूर है, रहीम है, शफीक है, मेहरबान है, वो छूट देता है, वो ढील देता है। अब भी लौट आओ मेरी तरफ, अब भी तौबा कर लो। लेकिन जब लोग नहीं पलटते हैं उसकी तरफ और गुनाहों की दलदल में डूबते ही चले जाते हैं, सरकशी और जुल्म और ज्यादती पे लोग उतारू हो जाते हैं, अपनी आंखों के सामने बुराइयां होते देखते हैं, आंखें बंद करके गुजर जाते हैं, तब गोया लोग अल्लाह की खैरत को ललकारते हैं तो अल्लाह पकड़ लेता है, अल्लाह का अजाब आ जाता है। दोस्तों, अल्लाह का अजाब कब आता है? अगर इसका मैं मुख्तसर जवाब दूं एक लफ्ज में, एक जुमले में, तो जब भी अल्लाह का अजाब आता है गुनाहों की वजह से आता है, गुनाहों की नहुसत की वजह से आता है। और जब गुनाहों का गिराफ काफी बढ़ जाता है तो अल्लाह का अजाब आ जाता है। ये मुख्तसर जवाब है, मैं तफसीली जवाब में आऊंगा अभी। इसकी दलील कि जब भी अजाब आता है गुनाहों की वजह से आता है। अल्लाह फरमाते हैं फकुल्लन अखदना बिदम्बिही, जिस कौम पे भी हमारा अजाब आया गुनाह की वजह से आया। किसकी वजह से आया? गुनाहों की वजह से आया। फकुल्लन अखदना, जिसको भी हमने पकड़ा, अजाब में गिरफ्तार किया गुनाहों की वजह से। फमिनहुम मन अरसलना अलैहि हासिबा, किसी पर हमने आसमान से पत्थरों की बारिश कर दी। वमिनहुम मन अखदतहु सैहा, किसी को चीख ने दबोच लिया। वमिनहुम मन खसफना बिहिल अर्द, और बाज लोगों को हमने जमीन में धसा दिया। वमिनहुम मन अगरकना, और किसी को हमने समंदर में डुबो के मार दिया। वमा कान अल्लाहु लियज़लिमहुम, अल्लाह किसी पे जुल्म नहीं करता, अल्लाह जुल्म नहीं करता किसी पे। वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, लोग अपने आप पे खुद ही जुल्म करते हैं। गुनाह करके, अल्लाह को नाराज करके, नाफरमानी के काम करके लोग अपनी जानों पे खुद जुल्म करते हैं। अल्लाह किसी पे जुल्म नहीं करता। अब अजाब आ जाए और सारे मलिया मेट हो जाएं, तहस नहस हो जाएं, बर्बाद हो जाए, नूज़ बिल्लाह, तो कोई कहे कि यार अल्लाह जुल्म कर रहा है, नऊज़ बिल्लाह, उसने जुल्म को अपने ऊपर हराम करार दे दिया। वमा रब्बुका बिज़ल्लामिल लिल अबीद, बंदों पे कभी तुम्हारा रब जुल्म नहीं करता। वो तो कहता इन्नी हर्रमतु ज़ुल्म अला नफ्सी व जअलतुहु बैनकुम मुहर्रमन फला तज़ालमू, ऐ मेरे बंदो, मैं अरहमुर राहिमीन हूं, मैं अगर जुल्म भी करूं मेरा हाथ कोई नहीं पकड़ सकता है, लेकिन उसके बावजूद भी मैंने जुल्म को अपने ऊपर हराम करार दे दिया है। आपस में तुम भी एक दूसरे पर जुल्म ना करो। मैं आऊंगा इसकी तरफ। तो मालूम यह हुआ, जब फहाशियां, बेहयाइयां, बुराइयां कसरत से बढ़ जाएं तो क्या आ जाता है? अल्लाह का अजाब आ जाता है। नबी की एक बीवी ने सवाल किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हम सब मारे जाएंगे जब अजाब आएगा? अनहलक व फीना सालिहून या रसूल अल्लाह, हम सब मारे जाएंगे, हम में अच्छे भी तो होंगे, मोहम्मदी मस्जिद के नमाजी भी तो होंगे, पंज वक्ता अपनी जबीनों से जो इस जगह को, इस मस्जिद को सजाते हैं, अपनी जबीनें झुकाते हैं, रोते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, यहां आकर के कुरान पढ़ते हैं, नफिल पढ़ते हैं और ऐसे तहज्जुद पढ़ते हैं और तरावी की नमाज अदा करते हैं, तो सब मारे जाएंगे क्या?
आपने फरमाया हाँ, इदा कसरल खबस, जब फहशी और बेहयाई आम हो जाएगी तो सब मारे जाएंगे। और एक रिवायत में आपसे पूछा गया यही सवाल जब कि हम में अच्छे भी होंगे, वफीना उनासुन सालिहून या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लम, बुराइयों की वजह से जब अजाब आएगा तो सब तो बुरे नहीं होंगे ना, अच्छे लोग भी तो होंगे, नमाजी भी होंगे, परहेजगार भी होंगे, दीनदार भी होंगे, तो सब मारे जाएंगे। आपने कहा हाँ, सब मारे जाएंगे, लेकिन कयामत के दिन लोग अपनी नीयतों पे उठाए जाएंगे। वहां मामला सबका बराबर नहीं होगा। जो अच्छे होंगे उनके साथ अल्लाह अच्छा मामला करेगा, जो बुरे होंगे उनके साथ बुरा मामला होगा, लेकिन मारे सब जाएंगे, मारे सब जाएंगे। ये बुराइयों की नहुसत है। जब अजाब आएगा तो गेहूं के साथ घुन भी पिसा जाएगा, सब जाओगे। इसलिए दोस्तों पनाह मांगते रहना चाहिए अल्लाह के अजाब से। तो जब भी अजाब आता है गुनाहों की वजह से आता है। अल्लाह फरमाते हैं फकुल्लन अखदना बिदम्बिही फमिनहुम मन अरसलना अलैहि हासिबा। अल्लाह फरमाते हैं बाज कौमों पर तो हमने पत्थरों की बारिश कर दी। कौमे लूत को आप देख लीजिए, मर्दों के साथ जब वो बदफेलियां करने लगे, एक ऐसा जुर्म इनसे पहले कोई कौम ये जुर्म नहीं कर रही थी। अपने नबी को भी झुटला दिया, नबी का भी मजाक उड़ाया, उन्हें धमकियां दी, अल्लाह का अजाब आ गया। अल्लाह फरमाते फजालना आलियहा साफिलहा व अंतरना अलैहिम हिजारतम मिन सिज्जील। हमने इनकी बस्तियों को उठा करके ऊपर के हिस्से को नीचे पलट दिया और ऊपर से पत्थरों की बारिश कर दी। जिब्रील ने अपने पर को घुसाया और लेके गए आसमान की बुलंदी पे और पटक दिया, उल्टा पटका। आज भी सद्दूम का जो इलाका, बहरे मुर्दार जिसको कहते हैं, डेड सी, जहां कोई डूबता नहीं है, कहते हैं जहां कोई डूबता नहीं है, वहां वो इलाका कहा जाता है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम वहां रहती थी और अल्लाह ने निशान इबरत बना दिया, उसको सांप को डुबो दिया। सांप की कहानी खत्म हो गई, कोई नहीं बचा, सारी बस्ती को तहस नहस कर दिया गया, मलिया मेट कर दिया। और ऊपर से ऐसे वैसे पत्थर नहीं, निशान लग के पत्थर आते थे। कौन सा पत्थर कौन से मुजरिम को लगना, निशान लग के आता था, सारे बर्बाद हो गए। तो अल्लाह फरमाते हैं हमने किसी के ऊपर पत्थरों की बारिश कर दी। वमिनहुम मन अखदतहु सैहा, किसी को चीख और चिंगार ने पकड़ लिया। कौन सी कौम थी जिसको चीख से हिलाक कर दिया गया? कौम समूद, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम। कहां रहते थे ये लोग मालूम है? मदाइन सालेह, मदीने से तबूक जाने वाला रास्ता, अल-ओला नामी शहर आज भी है, वहां से 20-22 किलोमीटर की दूरी पे मदाइन सालेह की बस्तियां आज भी मौजूद है, निशान इबरत बनी हुई है। आज भी उनके महल्लात, उनके मकानात पहाड़ों को तराश करके बड़े ही खूबसूरत मुनक्कश घर बनाते थे, पहाड़ों को काट करके डिजाइनदार उसके अंदर घर बनाते थे। अल्लाह अकबर। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने भेजा, समझाते रहे, कौम झुटलाती रही, सरकशी पे आमादा रही, कुफ्र जुहूद और तुग़यान का रास्ता इन्होंने अख्तियार किया और अपने नबी से निशानी का मुतालबा कर लिया। चलो आप बड़े नबी बनते हो तो कोई निशानी जाहिर कर दो, पहाड़ की चट्टान से एक ऊंटनी बरामद कर दो।
حضرت صالح علیہ السلام نے سمجھایا کہ دیکھو نشانی ظاہر ہو جائے گی، اس کے بعد ایمان نہیں لاؤ گے تو پھر خطرے کی گھنٹی ہے۔ دعا کیا اللہ سے، اونٹنی نکل گئی چٹان سے۔ اب وہ اونٹنی بھی کیسی اونٹنی تھی؟ تو نارمل اونٹنی کسی کے پیٹ سے پیدا ہوئی تھی کیا؟ کسی جانور کے پیٹ سے پیدا ہوئی تو نہیں تھی نا، چٹان سے اللہ نے نکالا تھا اس کو، تو یہ اسپیشل اونٹنی تھی، اس لیے اس کو کیا کہا گیا؟ ناقۃ اللہ، اللہ کی اونٹنی۔ جیسے بیت اللہ، اللہ کا گھر، یہ بھی تو بیت اللہ ہے، لیکن اس کو ہم لوگ نہیں بولتے بیت اللہ۔ بیت اللہ بولا جاتا ہے تو وہی گھر مراد ہوتا، کعبہ اسپیشل گھر ہے وہ۔ تو ایسے ساری اونٹنیاں اللہ کی ہیں، بٹ یہ اسپیشل اونٹنی تھی اللہ کی، اور اللہ نے اس کا انتظام کر دیا، ایک دن چشمے پہ پانی یہ پیے گی، ایک دن تم پیو گے، جب یہ پانی پینے آئے گی تو یہاں دھکا مکی نہیں کرنا اس کے ساتھ، چھوڑ دو اس کو، جہاں چاہے گی چرے گی کھائے گی، کوئی چھیڑخانی۔ اسپیشل اونٹنی ہے بھائی، اللہ کی اونٹنی۔ اتنی بڑی نشانی دیکھنے کے بعد بھی ہونا یہ چاہیے تھا کہ ایمان لے آتے، ایمان لے آتے، لیکن ایمان لانے کے بجائے اونٹنی کو ہی مار ڈالا، اس کی کونچیں کاٹ دی اور اس کو مار ڈالا۔ قرآن نے اس کا نقشہ کھینچا ہے دوستو۔ فَعَقَرُوا النَّاقَةَ وَعَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ، ان لوگوں نے اونٹنی کی کونچیں کاٹ دی، اس کو مار ڈالا، اور اپنے رب کے حکم سے انہوں نے سرکشی کی، بغاوت کی۔ وَقَالُوا يَا صَالِحُ ائْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا إِن كُنتَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ، کہنے لگے او صالح، اگر تم اللہ کے بھیجے ہوئے رسولوں میں سے ہو تو جو کچھ بھی تم سے ہو سکے، جس عذاب کا تم وعدہ کرتے ہو وہ عذاب لا کے دکھا دو۔ کون سا عذاب آئے گا؟ کچھ نہیں ہونے والا۔ اور دوسری جگہ اللہ نے اس کا نقشہ کھینچا ہے کہ حضرت صالح علیہ السلام نے کہا 3 دن تک اپنے گھروں میں موج مستی کر لو، صرف 3 دن کی اللہ تمہیں مہلت دے رہا ہے، وارننگ۔ 3 دن کے بعد تم دیکھ لینا تمہارا کیا حشر ہونے والا ہے۔ تو اللہ آگے فرماتے ہیں فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ، چیخ نے انہیں پکڑ لیا، ایسی خوفناک آواز آئی، سارے اپنے گھروں میں مرے ہوئے اونھے منہ پڑے تھے۔ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ، جو گھر بنایا تھا نا، ناز تھا ان کو کہ ہم اتنے بڑے کاریگر ہیں، اتنے بڑے ماہر ہیں، معمار ہیں، انجینئر ہیں، ہم ایسے ایسے ڈیزائن والے گھر بناتے ہیں، اسی میں اونھے منہ مرے ہوئے پڑے تھے۔ دوسری جگہ اللہ نے، ابھی آج شیخ نے شاید وہ آیتیں پڑھی بھی ہیں، کذبت ثمود بتقواہا، ثمود نے سرکشی کی، اور سرکشی کی وجہ سے انہوں نے اپنے رسول کو جھٹلا دیا۔ اذ انبعث اشقاہا، جب ان کے قوم کا سب سے بدبخت آدمی کھڑا ہوتا ہے، ایک بدبخت جس کا نام تھا قدار ابن سالف، اور اس کی کنیت تھی ابو احیمر، یہ اپنی قوم کا بڑا آدمی تھا بھائی، سردار تھا۔ تو ساری قوم کے لوگوں نے مل کر کے اس کو آواز دیا، چل آجا، کچھ نہیں ہوتا، اور اس اونٹنی کی کونچیں کاٹ دے اور اس کو مار دے، ہم دیکھ لیں گے۔ تو اس کو قرآن کہتا ہے یہ اپنی قوم کا سب سے بدبخت آدمی، سب سے گرا ہوا نیچ آدمی، ذلیل آدمی کھڑا ہو گیا، قدار ابن سالف، اور اس نے کونچیں کاٹ دی، مار ڈالا۔ اب یہ اللہ کی نشانی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے کا مطلب عذاب الہی کو دعوت دینا ہے۔ فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، تو ان کے رسول نے کہا، اللہ کے رسول نے کہا ان سے، ارے او ظالموں ڈر جاؤ، یہ اللہ کی اونٹنی ہے، اللہ نے اس کے لیے تو پانی پینے کے لیے دن ہی متعین کر دیا ہے۔ نہیں مانے تو ہوا کیا نتیجہ؟
जो नतीजा होना चाहिए, फदमदम अलैहिम रब्बुहुम बिज़म्बिहिम फसव्वाहा। इन तमाम के तमाम लोगों पर हिलाकत और बर्बादी अल्लाह की तरफ से आ गई। सबको अल्लाह ने बराबर कर दिया। बराबर का मतलब सबको मलियामेट कर दिया, कहानी खत्म। और अजाब जो आया कौमे समूद पर, सबसे पहले सायका, कुरान ने सायका का लफ्ज भी इस्तेमाल किया है, रजफा भी है, सैहा भी है। सायका बिजली को कहते हैं। तो आसमान से जोर की बिजली कड़की, जिसके नतीजे में खौफनाक आवाज पैदा हुई, जिसको सैहा कहते हैं। सैहा का मतलब चीख, चिंगार। तो बिजली कड़की और जोर की आवाज और चिंगार सुनाई दी। और रजफा कहते हैं हिलना, जलजले को कहते हैं। जमीन भी हिलने लगी। ये सब एक साथ हो गया, ये सारी चीजें एक साथ हुई। उधर बिजली कड़कती है, इधर चीख सुनाई देती है, इतनी जबरदस्त चीख, और जमीन भी हिलती है कि उस चिंगार और उस आवाज को ये बर्दाश्त ही नहीं कर पाए, और सारे के सारे मर गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तबूक जा रहे थे, गज़वे तबूक में, तो जब मदाइन साले की बस्तियों के पास से गुजरे तो कुछ सहाबा को बड़ी जल्दी थी। वो जल्दी जल्दी ना देखने के लिए इनके मकानात में घुसने लगे। आपने फरमाया, ओहो सहाबा, ये मुअज़्ज़ब कौम की बस्ती है, इन पे अल्लाह का अज़ाब आ चुका है, तुम जल्दी मत करो। अगर इनके घरों को देखना है तो रोते हुए अंदर जाओ, अगर रो नहीं सकते तो मत अंदर जाओ, रोते हुए जाओ। आज हम और आप अगर जाएंगे तो पहले क्या करेंगे? पहले सेल्फी लेंगे। भाई सबको मालूम होना चाहिए ना कि हम वहां मदाइन साले घूम के आए हैं, तो सेल्फी तो होना ही चाहिए। मेरे भाइयों, ये सेल्फी की जगह नहीं है। आज भी लोग जाते सेल्फियां लेते हैं ऐसी जगहों पे, इबरत की जगह है। हाँ, आपने कहा रोते हुए जाओ और ठहरो नहीं। यहां साहबा थोड़ी दूर पे ठहरे और कुछ लोग उनके चश्मे जो थे वहां से पानी भर के लाए। बाज रिवायतों में, मुस्नद अहमद वगैरह में कई हदीसें मौजूद है, पानी भर के लाए और उससे आटा गूंधा और खाना पकाना शुरू कर दिया। हड्डियां चढ़ा भी दिए थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मालूम हुआ तो आपने कहा, ये उन कौम के कुएं हैं जिन पे अल्लाह का अजाब आया, इससे पानी मत निकालो। और जो हड्डियां चढ़ गई थी उसको फेंकवा दिया आपने, और जो आटे गुद गए थे का ऊंटों को खिला दो, मगर तुम मत खाओ, इसलिए कि ये वो कौम है जिस पे अल्लाह का अजाब आ चुका है। उसके बाद आपने कहा थोड़ा और आगे चलो। हाँ, जहां सालेह अलैहिस्सलाम की ऊंटनी पानी पीती थी वहां आपने कहा ठहरना है तो यहां ठहरो। अल्लाह होगा। और ऐसी कौम जहां पे अल्लाह का अजाब आया है, वहां से गुजरे आदमी तो इबरत की निगाह से, और जल्दी गुजर जाए, देर तक वहां ठहरना नहीं चाहिए। अल्लाह, इससे क्या पता चलता है मेरे भाइयों? कभी भी अल्लाह का अजाब आ सकता है, मुतमईन नहीं रहना चाहिए। हाँ, क्या हम लोगों पे अल्लाह का अजाब नहीं आ सकता? या अजाब का सिलसिला खत्म हो गया, अल्लाह ने कोई गारंटी दे दी है कि अब अजाब नहीं आएगा, अब सारे लोग महफूज हो गए? अल्लाह फरमाते हैं, आमिनतुम मन फिस समाई अन यख्सिफ बिकुमुल अर्द फइदा हिय तमूर। क्या तुम सब मुतमईन हो गए कहीं अल्लाह तुम्हें जमीन में न धसा दे इस हाल में कि जमीन हिल रही हो? तो क्या मुतमईन हो गए तुम? दूसरी जगह अल्लाह ने फरमाया, अफामिना हलुल कुरा अय्यातिहुम बासुना बयातन व हुम नाइमून। क्या सारे बस्ती वाले मुतमईन हो गए कि कहीं उन पे अल्लाह का अजाब ना आ जाए इस हाल में कि वो अपने बेडरूमों में, ख्वाबगाहों में सो रहे हों? आदमी आराम से अपने घर में, बेडरूम में, अपने बेड पे लेटा हुआ है, अजाब आ सकता है।
अवामिन अहलुल क़ुरा अन यातियहुम बासुना ज़ुहन वहुम यलअबून। क्या बस्ती वाले मुतमईन हो गए कि कहीं लोग ग्राउंड में खेल रहे हैं, कोई फुटबॉल खेल रहा है, कोई क्रिकेट खेल रहा है, कहीं अल्लाह का अज़ाब आ जाए। वहुम यलअबून, मस्ती कर रहे हैं, खेल कूद कर रहे हैं, अल्लाह का अज़ाब आ सकता है। मुतमईन नहीं होना चाहिए कभी भी अल्लाह के। अफा अमीनु मकर अल्लाह, क्या लोग अल्लाह के अजाब से बेखौफ हो गए, निडर हो गए। फला यअमनु मकर अल्लाह इल्लल कौमुल खासिरून, अल्लाह के अजाब से वही लोग बेखौफ होते हैं, निडर होते हैं, जो खसारे में होते हैं। खसारा पाने वाली जो कौम होती है वो मुतमईन होते हैं। हमेशा डरते रहना चाहिए, हमेशा डरते रहना चाहिए, पनाह मांगते रहना चाहिए, अपने अमाल का जायजा लेना चाहिए। तो आइए मैं अब कुछ तफसील में आपको बताऊं कि वो कौन कौन से गुनाह हैं। भाई ये तो मुख्तसर जवाब हुआ कि जब बेहयाई बढ़ जाती है, बुराई बढ़ जाती है, तो बुराई की वजह से ही अजाब आता है। खास तौर से ज़िनाकारी, बदकारी, फहाशी जब बढ़ जाती है और सूद खोरी, तो गोया लोग अपने ऊपर अल्लाह के अजाब को क्या करते हैं, दावत देते हैं। फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इदा ज़हरा ज़िना वर्रिबा फी कौमिन फक़द अहल्लू बिअनफुसिहिम अज़ाब अल्लाह, जब किसी कौम में ज़िनाकारी बढ़ जाती है, सूद खोरी बढ़ जाती है, तो गोया वो अपने ऊपर अल्लाह के अजाब को क्या करते हैं, हलाल कर लेते हैं, दावत देते हैं। खुद गोया लोग दावत देते हैं, ललकारते हैं अल्लाह की गैरत को, जोश दिलाते हैं कि अल्लाह का अजाब आ जाए। आप देख लीजिए ज़िनाकारी बदकारी का गिराफ कितना बढ़ गया है। अवामी जगहों में, पब्लिक पैलेस में आज ऐसी ऐसी हरकतें नौजवान लड़के लड़कियां कर रहे हैं कि अल्लाह की पनाह, गैरतमंद आदमी का सर जो है शर्म से झुक जाए। ऐसी ऐसी हरकतें, इतनी फहाशियां, इतनी बेहयाइयां और बदकारियां आम होती जा रही हैं कि अल्लाह की पनाह। और ऐसे ही सूद को लोग मुख्तलिफ हीलों से, बहानों से आज हलाल करने के चक्कर में लगे हैं। मौलवियों के पास जा जा करके परेशान करते हैं, फतवे पूछते हैं, मौलवी साहब ऐसा है वैसा है, कोई रास्ता निकालिए, यहां मजबूरी है वहां मजबूरी है, सूद लेने की, सूद खाने की। मेरे भाइयों, सूद ये ऐसी बीमारी है कि जिसके बारे में आकाए नामदार मदनी सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया, लअना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकिल रिबा व मुकिलहु व कातिबहु व शाहिदहु व क़ालहु सवा, कि सूद खाने वाला, सूद खिलाने वाला, सूद लिखने वाला और सूद की गवाही देने वाला, सारे लोगों पे लानत और सारे गुनाह में बराबर। अब आप सोचो, एक आदमी डायरेक्ट सूद से उसका कोई ताल्लुक नहीं है, उसको सिर्फ किसी ने बुलाया कि भाई हमारा ये मामला है, कारोबार है, जरा तुम लिख दो एक कागज पर, डायरेक्ट उसको कोई फायदा नहीं मिलने वाला है। वो अगर लिख दे रहा है वो भी गुनाह में बराबर। और ऐसे कोई गवाही अगर देने के लिए खड़ा हो गया कोई सूदी मामले की, वो भी गुनाह में बराबर। और सूद खोरों से कयामत के दिन कहा जाएगा, उठाओ हथियार और अल्लाह से जंग करने के लिए तैयार हो जाओ। कौन अल्लाह से जंग कर सकता है? तो मेरे भाइयों, आप देख लीजिए, लोग मुख्तलिफ बहाने तलाशते हैं। हम ऐसे मुल्क में रहते हैं, यहाँ फला मजबूरी है, फला मजबूरी है, ऐसे हालात है, वैसे हालात है। मेरे भाइयों, जहां तक मुमकिन हो सके इस सूद की लानत से अपने आप को दूर रखो। और ऐसे ही फहाशी, बेहयाई और बदकारी, इससे जरूरत है कि हम अपने दामन को बचाएं और अपने बच्चों को तलकीन करें, उन्हें इफ्फत और पाक दामनी का दर्स दें, उनकी निगरानी करें, उनकी हिफाजत करें, उनकी तरबियत इस्लामी करें और उन्हें बताएं कि बेहयाई, बदकारी, जिनाकारी की खुतूरत क्या है, इसकी संगीनी क्या है, ये कितना बड़ा जुर्म है, ये कितना बड़ा गुनाह है और अल्लाह को नाराज करने वाला काम है। ये बताना पड़ेगा हमें और आपको, अपने बच्चों को, और उनकी ढंग से इस्लामी तरबियत करनी पड़ेगी। फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, लम तज़हरिल फाहिशतु फी कौमिन
جب کسی قوم میں فحاشی اور بے حیائی پھیل جاتی ہے، ایک دم عام ہو جاتی ہے، تو ان کے اندر طاعون جیسی اور دیگر وبائیں اور خطرناک بیماریاں پھیل جاتی ہیں جو ان کے اسلاف میں، بزرگوں میں وہ بیماریاں نہیں تھیں۔ تو یہ جو وبائیں پھیلتی ہیں نا، یہ فحاشی اور بے حیائیوں کے نتیجے میں گویا ایک طرح سے اللہ کا عذاب ہوتا۔ ایسے ہی ایک گناہ ہے جس کی وجہ سے اللہ کا عذاب آ سکتا ہے، وہ ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دینا۔ جب لوگ ترک کر دیں گے، نگاہوں کے سامنے برائیاں ہوتے دیکھیں گے، آنکھ بند کر کے چلے جائیں گے، سارے لوگ یہ کہیں گے کہ بھئی ہم سے کیا مطلب، کیا ہم ہی ٹھیکہ لیے، کیا اصلاح کی، ہم ہی سارے معاشرے کو سدھارنے کا ٹھیکہ لیے ہوئے ہیں، وہ فلانے کہیں نہیں بولتے، وہ کیوں نہیں بولتے۔ جب سارے لوگ آنکھ بند کر لیں گے اور کوئی نہیں رہے گا برائیوں سے روکنے والا اور بھلائی کا حکم دینے والا، تو سن لو عمومی عذاب آئے گا، سارے مارے جائیں گے۔ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، وہ لوگوں تم بھلائی کا ضرور حکم دیتے رہو، برائیوں سے ضرور روکتے رہو، اپنی طاقت کے مطابق، جتنی طاقت ہے اس کے مطابق تم برائیوں سے روکتے رہو۔ أَوْ لَيُوشِكَنَّ اللَّهُ أَن يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِّنْهُ، ورنہ قریب ہے کہ تمہارے اوپر کہیں اللہ کا عذاب نہ آ جائے، پھر تم اللہ کو پکارو گے بھی تو اللہ تمہاری فریاد نہیں سنیں گے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہترین مثال دے کر کے، اگزامپل، آپ سے بہترین کو معلم تھا ہی نہیں، ایسی مثالیں دے کے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھاتے تھے۔ اللہ اکبر، آپ نے فرمایا مثل القائم علی حدود اللہ والواقع فیہا کمثل قوم استحموا علی سفینہ، اس قوم کی مثال جو اللہ کے حدود پہ قائم رہتی ہے، اللہ کی باؤنڈریز پہ کو پار نہیں کرتی ہے، اور وہ قوم جو اللہ کی باؤنڈری کو پار کر جاتی ہے، ان کی مثال اس قوم کی طرح ہے کہ جو کسی کشتی میں سوار ہوتے ہیں، لیکن کشتی میں سواری کرنے کے لیے قرا اندازی کرنی پڑتی ہے، اور کشتی بھی دو منزلہ ہے، ایک نیچے کا تلہ اور ایک اوپر کا تلہ۔ اچھا، اب کس کو نیچے جگہ ملے گی، کس کو اوپر، کیا کرنا پڑے گا؟ قرا اندازی، سہم، نام چٹی اڑانی پڑے گی، جس کا نام نیچے آئے گا وہ نیچے میں جگہ پائے گا، جس کا نام اوپر کے تلے میں آئے گا اوپر جگہ پائے گا۔ اچھا ٹھیک ہے، اب سارے لوگ کشتی میں براجمان ہو گئے، کچھ نیچے جگہ ملی کچھ کو، کچھ اوپر جگہ ملی، بٹ پانی کا جو انتظام تھا وہ اوپر کے تلے میں تھا، اوپر کے محلے میں، تو نیچے والے جب پانی کی ضرورت ہوتی تو اوپر جاتے، تو ان کو ایسا فیل ہوتا کہ شاید ہماری وجہ سے یہ ڈسٹرب ہو رہے ہیں، یار ہم بار بار آتے ہیں، بار بار چڑھتے ہیں تو ان کو پریشانی ہوتی ہے، تو ہم ایسا کرتے ہیں اپنے حصے میں نیچے سوراخ کر لیتے ہیں اور وہاں سے آسانی سے ہمیں پانی مل جائے گا، کاہے کو ڈسٹرب کریں کسی کو، ہمارے نیچے ہی تو پانی ہے۔ اچھا، اوپر والے ان کو یہ بات خبر لگ جاتی ہے، بھنک لگ جاتی ہے کہ نیچے والے ایسی ایسی پلاننگ کر رہے ہیں، اپنے حصے میں سوراخ کرنا چاہ رہے ہیں، تو اوپر والے چپ مار کے بیٹھے ہیں، ارے ہم سے کیا مطلب، جانے دو، وہ اپنے حصے میں کچھ بھی کرے، ہم تو بھیا اوپر ہے نا۔ تو اگر وہ نیچے والوں کا ہاتھ نہیں پکڑیں گے مضبوطی سے، نہیں ہم تم کو اجازت نہیں دیں گے ایسا کرنے کی، بالکل بھی ہم اجازت نہیں دیں گے، تم بار بار آؤ، جتنی مرتبہ آؤ، پانی لے کے جاؤ، ہمیں کوئی پریشانی نہیں، بٹ ہم تمہیں نیچے سوراخ کرنے کی اجازت، سختی سے انہوں نے پکڑ لیا ہاتھ، منع کر دیا، نہیں کرنے دیں گے ہم ایسا۔ تو اگر وہ ایسا کر لے گئے تو سب بچ جائیں گے سیف، اور اگر نہیں کیے تو سب مارے جائیں گے، یہ مثال ہے۔ تو دوستو، اگر برائیوں سے روکتے رہو گے، بھلائیوں کا حکم دیتے رہو گے، سیف رہو گے، اور جس دن سارے آنکھ بند کرو گے
کہ ہم سے کیا مطلب ہے، سارے مارے جاؤ گے، اللہ کا عذاب آئے گا۔ میرے بھائیوں، ہم ویسے بھی خیر امت ہے یار، اتنا بڑا تمغہ اور اعزاز اللہ کی طرف سے ملا ہے، کیوں ملا ہے بھائی؟ کیا خاص بات ہے ہمارے اندر؟ کوئی خاص بات تو ہوگی نا، اللہ نے اتنا بڑا اعزاز عطا کر دیا۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم ہی سب سے بہترین امت ہو جسے لوگوں کے لیے نکالا گیا ہے، لوگوں کے لیے برپا کیا گیا ہے۔ کیوں؟ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم بھلائی کا حکم دیتے ہو، برائی سے روکتے ہو، اس لیے بھائی خیر امت ہو۔ اور جس دن یہ کام کرنا چھوڑ دو گے، اس دن یہ اعزاز بھی تم سے چھن سکتا ہے، یہ خیریت کا جو ٹائٹل تمہیں ملا ہے یہ چھن سکتا ہے۔ تو دوستو، جتنی طاقت ہے، کچھ بڑے لوگ ہیں جو ڈائریکٹ ہاتھ پکڑ سکتے ہیں، رسوخ والے ہیں، کچھ بیچارے ڈائریکٹ تو ہاتھ نہیں پکڑ سکتے لیکن زبان سے بول سکتے ہیں، کسی اور ذریعے سے بول سکتے ہیں۔ تو جس کے اندر جیسی طاقت ہے اس اعتبار سے آپ برائی سے روکنے کی کوشش کرو، ورنہ بنو اسرائیل پہ جو لعنت برسی ان کے کافروں پہ، کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ، برائی کرتے تھے ایک دوسرے کو اس سے روکتے نہیں تھے، سب آنکھ بند کر کے بیٹھے تھے۔ سارے لوگوں کو اللہ نے کہا یہ ملعون لوگ ہیں، یہ لعنتی لوگ ہیں جو ایک دوسرے کو برائی سے روکتے نہیں ہیں۔ ایسے ہی دوستو، ایک گناہ اور بھی ہے جس کی وجہ سے اللہ کا عذاب آ سکتا، اور وہ گناہ بھی ہمارے معاشرے میں بے تحاشا پھیلا ہوا ہے، اور وہ ہے ظلم، سرکشی، زیادتی۔ پتہ ہے آپ کو ظلم کتنا خطرناک گناہ ہے؟ ظلم کے نتیجے میں کتنی قومیں برباد کر دی گئی جب انہوں نے سرکشی کا راستہ اختیار کیا، ظلم پہ ظلم کرتے گئے، کمزوروں کو ظلم ڈھاتے گئے، کمزوروں کو ستاتے گئے۔ ارے فرعون جیسا ظالم، کیا ہوا ہے؟ کہیں کوئی نام و نشان؟ نشان عبرت بنا دیا اللہ نے۔ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا، کسی کو ہم نے سمندر میں ڈبو کے مار دیا۔ میرے بھائیو، فرعون اور اس کے لشکر کو دیکھ لیجئے، ظالم لوگ تھے، نمرود جیسا ظالم، سارے ختم ہو گئے، کہانی ختم ہو گئی۔ اور فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان الناس اذا رأوا الظالم، لوگ ظالم کو ظلم کرتے ہوئے دیکھیں، فلم یاخذوا بیدیہ، اور اس کا ہاتھ نہیں پکڑے۔ ظالم ظلم کر رہا ہے، آپ کے پاس طاقت ہے کہ آپ روک سکتے ہو، بٹ آپ اس کا ہاتھ نہیں پکڑ رہے ہو۔ تمہارے پاس طاقت بھی ہے تو سنو، اللہ کی طرف سے تمہارے اوپر عذاب آ سکتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَىٰ وَهِيَ ظَالِمَةٌ، ایسے ہی تمہارا رب بستی والوں کو پکڑ لیتا ہے جب بستی والے ظالم ہو جاتے ہیں۔ ان اخذہ علیم شدید، بے شک اللہ کا پکڑنا بہت سخت ہوتا ہے۔ ان اللہ لیملی للظالم، اللہ ظالم کو کیا کرتا ہے؟ مہلت دیتا ہے، مہلت دیتا ہے، ڈھیل دیتا ہے تھوڑا سا، لیکن جب پکڑتا ہے حتی اذا اخذہ لم یفلتہ، چھوڑتا نہیں ہے۔ اللہ رسی ڈھیلی کرتا ہے۔ اور کبھی کبھی دیکھو گے ایک آدمی ظالم بھی ہے، نافرمان بھی ہے، سرکش بھی ہے، اور اللہ بڑھاتا جا رہا ہے، بڑھاتا جا رہا ہے، اس پہ نعمتوں بھی نچھاور کرتا جا رہا ہے۔ دنیا یہ سمجھتی ہے کہ یار اوپر والا بڑا خوش ہے۔ میرے بھائیوں، اگر کسی کے ظلم و زیادتی اور سرکشی اور نافرمانی کے باوجود بھی اللہ اگر بڑھا رہا ہے، یاد رکھو ہر دولت نعمت نہیں ہوتی، کبھی کبھی وہ آزمائش بھی ہوتی ہے۔ اور اگر کسی کو ظلم کے باوجود بھی تم دیکھتے ہو کہ اللہ اس کو نوازتا چلا جا رہا ہے، تو یہ ڈھیل ہے اس کے حق میں، اللہ چھوٹ دے رہا ہے۔ فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ،
ہاں ہاں قرآن پڑھو دوستو. اس سے پہلے اللہ نے کچھ قوموں کا ذکر کیا ہے, ان کے اوپر مشکلیں آئیں, مصیبتیں آئیں, آزمائشیں آئیں ان کو جھجھوڑنے کے لیے. ابھی بھی موقع ہے, سدھر جاؤ, نہیں سدھرے. فلما نسوا ما ذکروا بہ, جس چیز کے ذریعے نصیحت کی گئی تھی اس کو پس پشت ڈال دیا, بھولا گئے, بھول گئے اس کو. تو ہونا یہ چاہیے کہ اللہ کا عذاب آ جائے, یہاں نہیں ایسا ہو رہا ہے. اللہ کیا کہہ رہے ہیں, فتحنا علیہم ابواب کل شیء, انہوں نے بھلا دیا نصیحت کو, ہم نے بھلائی کے سارے دروازے کھول دیے. یہ لو پانی کی طرح اللہ نے ان کو بڑھانا تاکہ یہ اور ڈھیٹ ہو جائیں اور جری ہو جائیں اور یہ سوچنے لگیں کہ برائیوں سے زیادتیوں سے کچھ نہیں ہوتا. دیکھو میں نے اتنے لوگوں کو مار دیا, کاٹ دیا, تہس نہس کر دیا, اتنے لوگوں پہ مظالم ڈھائے, سب روز میں اللہ کی نافرمانی کرتا ہوں, میرا کیا بگڑ رہا ہے؟ ارے میرا اللہ مجھے بڑھاتے ہی جا رہا ہے, بڑھاتے ہی جا رہا ہے. یہاں بھی اللہ کہتے ہیں جب بھلا دیا انہوں نے اللہ کی نصیحت کو, ہم نے خیر بھلائی کے ہر دروازے کھول دیے. حتی اذا فرحوا بما اوتوا, جو نعمتیں انہیں ملی تھی نا, بڑا خوش ہونے لگے, اترانے لگے. ہاں ہاں اب خوش ہونے لگے, اترانے لگے نعمتوں پر کہ دیکھو کیسا آدمی بڑھتا جا رہا ہے, بڑھتا جا رہا ہے, دولت بڑھ رہی ہے, فیکٹری آگے بڑھ رہی ہے, تجارت آگے بڑھ رہی ہے. اللہ کہتے ہیں اخذناہم بغتہ, ہم نے اچانک انہیں پکڑ لیا. اللہ اچانک پکڑ لیا. دوستو یہ ہے تو اللہ ہمارے ہاں اگر کسی کو اللہ بڑھا رہا ہے, وہ بدکار بھی ہے, نافرمان بھی ہے, سرکش بھی ہے, ظالم بھی ہے, دنیا پھر بھی کہتی ہے اوپر والا بڑا خوش ہے. اور اگر کوئی اچھا پرہیزگار نیک ہے, ذرا پریشانیوں میں گھرا ہوا ہے, اوپر لوگ کہتے ہیں ضرور یہ اندر سے آدمی بہت برا ہوگا یار, اسی لیے اوپر والا اس سے بڑا ناراض ہے. یہ کوئی معیار نہیں ہے میرے بھائیوں. اگر کسی نیک پرہیزگار کے اوپر پریشانیاں آتی ہیں, اس میں اللہ کی حکمتیں ہوتی ہیں, اپنے بندوں کو آزماتا ہے, اور اللہ کبھی دے کر آزماتا ہے, کبھی لے کر آزماتا ہے. اس لیے ہمیشہ الرٹ رہنا چاہیے, اور دولت کو کبھی بھی معیار نہیں بنانا چاہیے کہ اگر کوئی بہت ترقی کر رہا ہے تو اوپر والا اس سے بہت خوش ہے. تو دوستو ظلم و زیادتی کے نتیجے میں کتنی قومیں برباد کر دی گئیں, تہس نہس کر دی گئیں, ہلاک کر دی گئیں. اس لیے ضرورت ہے, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کتنی بستیوں کو ہم نے برباد کر دیا, وہ ظالم تھی, وہ اس زمین پر رہنے کے لائق نہیں تھی. کم قسمنا من قریۃ کانت ظالمہ, کتنی بستیوں کی کمر ہم نے توڑ کے رکھ دی, ان کو ہم نے ڈائنامیٹ کر دیا, تہس نہس کر دیا. کیوں؟ وہ ظالم تھیں. وَأَنشَأْنَا بَعْدَهَا قَوْمًا آخَرِينَ, ان کے بعد ہم نے دوسری قوم کو لا کر آباد کر دیا. اللہ نے کہا تم رہنے کے لائق نہیں ہو اس زمین پہ, چلو تم کو ختم کر کے میں دوسری قوم کو لا کے یہاں آباد کرتا ہوں. لیکن اگر بستی والے ایمان لے آئے اور صحیح معنوں میں پرہیزگار بن جائیں تو اللہ کیوں عذاب دے گا؟ کیوں عذاب دے گا؟ نہیں دے گا. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. وہ ہے میرا پروردگار, وہ میرا مولا وعدہ کر رہا ہے اگر بستی والے ایمان والے بن جائیں, وَاتَّقَوْا پرہیزگار بن جائیں, ہم آسمان و زمین سے برکتوں کے دہانے کھول دیں گے. کیا کر دیں گے؟ برکتوں کے دہانے کھول دیں گے. وَلَٰكِن كَذَّبُوا, لیکن بستی والوں نے انکار کیا, جھٹلا دیا. فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ, اللہ فرماتے ہیں ان کے بدعمالیوں کی وجہ سے, ان کے کرتوتوں کی وجہ سے ہم نے پکڑ لیا, ہمارا عذاب آ گیا. ایمان والے ہوتے, پرہیزگار ہوتے تو ہم تو ان کو خوب نوازتے, لیکن جب انہوں نے سرکشی کا راستہ اختیار کیا تو ہمارا عذاب آ گیا. دوستو ایسے ہی ایک گناہ ہے, وقت زیادہ ہو رہا ہے, میں ختم کروں گا. ہاں شیخ 2-4-5 منٹ میں. تو
ابھی میں نے جمعہ کے خطبے میں آپ کو بتایا ناشکری کے نتیجے میں بھی اللہ کا عذاب آ جاتا ہے، لیکن وقت نہیں تھا میرے پاس وہاں. ناشکری کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے؟ عذاب آ جاتا ہے. بہت خطرناک چیز ہے. کتنی قوموں کو اللہ نے اس زمین پہ بڑی آسائشیں عطا کی تھی، بڑی نعمتیں عطا کی تھی. تصور نہیں کر سکتے دوستو اتنی نعمتیں اللہ نے انہیں دی تھی، لیکن شکریہ ادا نہیں کیا، برباد کر دیے گئے. قوم سبا کا واقعہ دیکھ لیجئے آپ. ہاں، راستے کے دونوں طرف پھلوں سے لدے ہوئے باغات، مسافر راستہ چلتے ہوئے ادھر سے چاہے پھل توڑ لے، ادھر سے چاہے پھل توڑ لے. مفسرین نے لکھا ہے ایک عورت ٹوکرا لے کے باغ میں ایک چکر اگر لگا دیتی تھی نا تو اتنے پکے ہوئے پھل گرتے تھے کہ ٹوکرا آٹومیٹک بھر جاتا تھا، توڑنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی. لقد كان لسبع في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. تمہارے لیے قوم سبا کی بستی میں نشانیاں ہیں. دونوں طرف راستے کے باغات تھے، میووں کے، پھلوں کے. کھاؤ، اللہ کہتے کھاؤ. ارے یہ تمہارے لیے انتظام ہے بھائی، اور کسی کے لیے نہیں. یہ ہم نے اسپیشل تمہارے لیے انتظام کیا ہے. لیکن شکریہ ادا کرتے جاؤ، اللہ کی تعریف، اس کی پاکی بیان کرو. بلدۃ طیبہ، اللہ کہتے پاکیزہ شہر ہے. ورب غفور، معاف کرنے والا اوپر بیٹھا ہوا ہے، بخشنے والا. لیکن نہیں، نعمت ملتی ہے تو آدمی اندھا ہو جاتا ہے، اپنے میں مست ہو جاتا ہے، سرکشی کا راستہ اختیار کرتا ہے. تو کیا ہوا؟ وہی ہوا جو ہونا چاہیے. فَأَعْرَضُوا، اعراض کیا، منہ موڑ لیا. نتیجہ کیا ہوا؟ فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَرِمِ، خطرناک سیلاب اللہ نے بھیج دیا. سیلاب بھی عذاب ہے. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَرِمِ وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْنِ ذَوَاتَيْ أُكُلٍ خَمْطٍ وَأَثْلٍ وَشَيْءٍ مِّن سِدْرٍ قَلِيلٍ. ابھی تک جہاں پہ پھلوں اور میووں کے باغات لہلا رہے تھے، اللہ کہتے ہیں ہم نے انہیں مٹا کر کے ان کی جگہ بیری اور کانٹے دار جھاڑیاں اگا دی. لو ارے لو، کانٹے دار جھاڑی، ڈیری اور کانٹے دار درخت. شکریہ ادا نہیں کیے، جاؤ ساری نعمت. اس لیے دوستو ناشکری کرو گے پتہ نہیں کون سی نعمت کب چھن جائے میرے بھائیوں. اس لیے کبھی بھی یہ جرات نہیں کرنا. اور اللہ فرماتے ہیں ذالک جزیناہم بما کفروا، ان کی ناشکری کی وجہ سے ہم نے یہ بدلہ دیا. وَهَلْ نُجَازِي إِلَّا الْكَفُورَ، اور ناشکروں کو ہم ایسے ہی بدلہ دیتے. تو معلوم اس کے اندر اللہ الٹیمیٹم دے رہے ہیں کہ سنو یہ صرف ان کے لیے خاص نہیں تھا. تم سوچو گے یار یہ ایک قوم کو اللہ نے مٹا دیا بس، نہیں. اللہ فرماتے ہیں ایسے ہی ہم بدلہ دیتے ہیں ناشکروں کو. جو بھی قوم ناشکری کرے گی ہم نعمتیں چھین لیں گے اسے، ایسے ہی بدلہ دیں گے. اس لیے دوستو اور بھی بہت سارے گناہ ہیں، غلو ہے، دنیا کے پیچھے آنکھ بند کر کے بھاگنا، اور بہت سارے جرائم کی ایک لمبی فہرست ہے جن کی وجہ سے کبھی بھی اللہ کا عذاب آ سکتا ہے. دوستو اس لیے ضرورت ہے کہ ہم اپنے پروردگار کو، اپنے مولا کو ناراض نہ کریں، اور معصیت اور گناہوں سے اپنے دامن کو میلا نہ کریں، ظلم اور سرکشی کا راستہ اختیار نہ کریں، تقوی پرہیزگاری کا راستہ اختیار کریں. تو میں شکر گزار ہوں یہاں کے ذمہ داروں کا، نوجوانوں کا، جن کی کاوشوں سے یہ پروگرام منعقد ہوا. اور ایسے دوستو بہت سارے پروگراموں کی ضرورت ہے معاشرے میں بیداری لانے کے لیے، برائیوں کے خاتمے کے لیے. ہم سب کو آگے آنا پڑے گا، اور ہمیں اپنے وقت کی، مال کی، اور جو جس لائق ہے اس کی قربانی دینی پڑے گی. تو اللہ تعالی ہم سب کی قربانیوں کو قبول فرمائے، ہماری نیتوں میں اخلاص پیدا فرمائے، اور ہم سب کی حاضری کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور آخرت میں نجات کا ذریعہ بنائے. آمین. وما توفیق الا باللہ، وصلی اللہ علی نبینا محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.